بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ناظرین. آج میں آپ کو ایک طریقہ بتاؤں گی فرنیچر کی چمک دھمک کو برقرار رکھنے کا طریقہ. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ فرنیچر کچھ ہی عرصے بعد اپنی چمک کھو بیٹھتا ہے اور بہت ہی پرانا نظر آنے لگتا ہے. آج میں اس کے لیے آپ کو ایک طریقہ بتاؤں گی اور یہ طریقہ بہت ہی آسان ہے. اس کے لیے ہمیں صرف دو ہی چیزیں چاہیے ہوں گی, ایک ہے مسٹرڈ آئل سرسوں کا تیل اور دوسرا ہے وینیگر سرکہ. اب ان دونوں کو تھوڑی تھوڑی کوانٹٹی میں لیں گے اور سرکے کو سرسوں کے تیل میں ڈال دیں گے. اب اس کو مکس کرنا ہے. ایک ہم نے لیا ہے کاٹن کا کپڑا. اب اس کاٹن کے کپڑے کو اس کے اندر ڈپ کریں گے. جیسا کہ آپ لوگوں کو یہ ڈسٹ نظر آ رہی ہے, پہلے ایک کپڑا لینا ہے